एवरीवन, इट्स मी खुशी खान। कैसे हैं सब लोग? तो गाइस, आज मैं आई हूँ बॉय स्काउट क्वेटा और यहाँ पे बलोचिस्तान स्टार्स प्रेजेंट कर रहे हैं बलोचिस्तान स्टार्स अवार्ड 2020 विद कोलैबोरेशन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ बलोचिस्तान स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स डिपार्टमेंट, जो कि इंजीनियर वकास मेंगल ने आज किया है। तो आज मैं आपको शुरू से दिखाऊंगी कि बॉय स्काउट कैसा है, बॉय स्काउट का भी पूरा विजिट करवाऊंगी और साथ ही अवार्ड फंक्शन को भी मैं आपको दिखाऊंगी कि अवार्ड फंक्शन कैसा रहा। तो मेरे साथ रहिएगा लास्ट तक, चलते हैं वीडियो की तरफ। सर, आपका नाम? सोएब हसन। और सोएब हसन, आप कहाँ से? सोएब हसन क्वेटा से। तो हम सोएब हसन भाई से पूछेंगे कि सोएब हसन भाई, जो क्वेटा में रोज बरोज मसले बढ़ रहे हैं, बाइक चोरी हो रही है, इसकी वजह मुझे लगता है आप, क्योंकि आप लोग सब चीज चोर की तरह, आप क्या बोलते हैं? यहाँ से अवार्ड चोरी करने के चांसेस बिल्कुल कम है, क्योंकि इंजीनियर वकास सर के साथ अवार्ड पहले ही बहुत कम है, पहले से मसलों में खड़े हैं जी। आप क्या कहते हैं? तो सर बिल्कुल शर्मा रहे हैं आप, देखिए बिल्कुल उसे बात करने का मौका नहीं मिल रहा हूँ। मैं किस चीज़ में फंस गया हूँ, किस सवाल में फंस गया हूँ? तो सर से भी हम एक और इंटरव्यू लेते हैं। सर का पासपोर्ट आप देख रहे हैं, ऊपर से व्हाइट अंदर से ब्लैक। जी सर, आप क्या कहते हैं? सर बिल्कुल देख सकते हैं कि सर बिल्कुल सवाल ही नहीं दे सकते जवाब। सर आप देखिए, आपने इतना खूबसूरत पैंट शर्ट पहना है, आपके जूते कुछ अलग कलर के, सॉक्स व्हाइट है, पैंट ब्लैक के, शर्ट सर के जो है एक बटन यहाँ से शार्ट है। तो इस हवाले से मैं सर से पूछूंगा, सर ये बाइक चोरी में ये कराची के जो बताखोरी करते हैं आप, बिल्कुल उनकी तरह दिखाई देते, इसकी वजह क्या है? आप कंप्लेंट ज्यादा पिया करें ना, कंप्लेंट पीने से बच्चों की कद भी लंबे होते हैं, खुराक भी ज्यादा होता है, आप थोड़ा खाना। आई एम सो हैप्पी दैट अब्दुल्ला एंड मी विल बी होस्टिंग द इवेंट टुडे इंशाल्लाह। अमानुल्लाह नासर साहब का। फिर मैं परेशान होता हूं कि यार इसने इस अवार्ड को कितना सीरियस लिया हुआ है। आप यकीन करें कि इस बंदे का आखिरी दिन तक ये कोशिश होती है कि जो हकदार है उनको अवार्ड मिले। तो वकास मेंगल साहब के लिए अगर आप अच्छी ताड़ियां बजाएं। हम यूजुअली देखते हैं कि देयर इज यू नो सो लैक क्वालिटी एजुकेशन हियर, लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज, इट्स आई कॉल इट अ स्कार्सिटी ऑफ एक्सेस टू द वर्ल्ड। बट द गुड थिंग इज दिस दैट स्टिल थ्रू द प्लेटफॉर्म ऑफ मीडिया, सोशल मीडिया एंड इंटरनेट, आर यंगस्टर्स आर एंड आर टैलेंट इज प्रमोटिंग बलूचिस्तान इन अ वेरी गुड वे। अस्सलाम वालेकुम। ये अनप्लान्ड था, मैं वैसे भी स्टेज पर्सन नहीं हूं कि यहां पे ज्यादा बातें कर सकूं, लेकिन मुझे खुशी है कि मैं बलूचिस्तान से ताल्लुक रखता हूं, और उससे भी ज्यादा खुशी की बात यह है कि मैं एक गांव से ताल्लुक रखता हूं, और उसके बाद खुदा ने मुझे तौफीक दी, रास्ता दिया और मौका दिया कि मैं हायर एजुकेशन हासिल करूं और वापस आके अपने ही लोगों की खिदमत कर सकूं। I see my students and I see my loving teachers here as well. मुझे बड़ी खुशी हुई
بلوچستان ایوارڈز کا میں اس لحاظ سے شکریہ ادا کر رہی ہوں کہ آپ نے ہمیں ایک نیٹ ورک پرووائڈ کیا کہ ہم اپنے پرانے دوستوں سے مل سکے. ڈاکٹر صاحب کی طرح میں ایڈ کروں گی کہ آئی ڈونٹ ڈیزرو دس ایوارڈ ریئلی بیکاز ناؤ وی سی اے لاٹ آف نیو فیسز جن کو آگے آنا چاہیے اور ان کو بھی ایوارڈ ملنا چاہیے. میری ٹیچرز بیٹھی ہیں ان کے سامنے میں زیادہ بات اب بھی نہیں کروں گی. میرے بہت اچھے دوست مجھے نہ بہت پرانے چہرے نظر آ رہے ہیں. بلوچستان ایسی سرزمین ہے لائک وی آر ڈاٹر آف دا سوائلز اینڈ سنز آف دا سوائلز آر سٹنگ کہ ہم دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں ہم بلوچستان کے علاوہ رہ ہی نہیں سکتے. ہمیں بہت ریس میں کمپٹیشن میں بھاگنا تو پڑتا ہے سروائیول کرنے کے لیے اپنے آپ کو پروف کرنے کے لیے. ریسپیکٹیبل پارٹیسپینٹس لیڈیز اینڈ جینٹل مین السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان جوانوں کو دیکھ کے حوصلہ ملتا ہے کہ بلوچستان ابھی زندہ ہے. یہی وہ لوگ ہیں انشاءاللہ العزیز جو ناممکن کو ممکن بنائیں گے. رفیقی مس فری گل ترین صاحب ان دا کیٹیگری آف ڈاکٹر اینڈ دا اوارڈ گوز ٹو ڈاکٹر امین مندخیل. ڈاکٹر امین پلیز گیو اے ہیوج راؤنڈ آف اپلاز فار ڈاکٹر امین. ان دا کیٹیگری آف بیسٹ ہاسپٹل وینک ہاسپٹل بلک ہاسپٹل جسے ہم کڈنی سینٹر کے حوالے سے بھی جانتے ہیں. ان دا کیٹیگری آف سوشل ایکٹیوسٹ اینڈ اوارڈ گوز ٹو مسٹر نادر گل بڑیج. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آج کا میرا تیسرا ایونٹ ہے میں اٹینڈ کر رہا ہوں, دو اسپورٹس کے ایونٹ. یہ کال پاکستان اسکواش ٹورنمنٹ ہوا تھا. اس طرح کے ایونٹ منعقد کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو اپریشیٹ کریں, ہم ان کو سوسائٹی میں ان کی کام کو سراہا جائے, ہم ان کو جو ہے مطلب میرٹ پہ ہم نے اس کو جو ہے مطلب ان کا انتخاب کیا ہے. میں کہتا ہوں کہ بھائی جو ڈیزرونگ ہے, جو بلوچستان کی خدمت کر رہے ہیں کسی بھی شعبہ زندگی میں ان کو جو ہے مطلب پروموٹ کریں. ان دا کیٹیگری آف لائف ٹائم اچیومنٹ آف انفارمیشن ٹیکنالوجی مسٹر میر وائز خان پلیز گیو اے ہیوج راؤنڈ آف اپلاز فار مسٹر میر وائز خان. In the category of environment, Miss Romana Gul Kakar. Miss Romana Gul Kakar, please. ان کے حوالے سے ہو تو ایک بار بھرپور تالیاں اورنگزیب بادینی صاحب کے لیے. ہمارے سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے مختلف ہمارے مہمان اور میرے اسٹوڈنٹ ساتھی, السلام علیکم.
سب سے پہلے تو اتنے سینئر اور معزز لوگوں کے بیچ میں میرے بات کرنے کا سچ جواز نہیں بنتا، لیکن وہ کہتے کہ امیر جمع ہے احباب حال دل کہہ لے، پھر التفات درد دل دوستا رہے نہ رہے. شکریہ. ایسا ہے کہ کووڈ کے سلسلے میں جس طرح انہوں نے ذکر کیا، آپ سب کی بڑی مہربانی بلوچستان سٹارز کی کہ جنہوں نے آج کے ایونٹ آرگنائز کرایا ہے. آف کورس انہوں نے جتنے لوگوں کو سلیکٹ کیا ہے وہ یقیناً میرٹ پہ ہوں گے، اور وہ تمام ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنی سوسائٹی میں کوئی نہ کوئی اپنا کردار ادا کیا. ان کے اوارڈ دینے کی وجہ سے اور کوئی فرق پڑے نہ پڑے، کم از کم اتنا فرق ضرور پڑے گا کہ اس کے بعد اس فیلڈ میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ ایفرٹس کریں گے کہ وہ بھی ان کے شانہ بشانہ آ جائے، وہ بھی اس لیول پہ آ جائے، اس سٹینڈرڈ، اس معیار پہ آ جائے، تاکہ کل کو ان کی جو ایفرٹس ہیں اس کو بھی سر آ جائے. Oh,